طریقہ اس علم سے ہی انسان اس علم سے ہی انسان انسان بنا ہوا ہے انسان بنا ہوا ہے جو علم کو نہ پائے جو علم کو نہ پائے تہذیب بھول جائے جو علم کو نہ پائے تہذیب بھول جائے تہذیب بھول جائے کرنا بڑوں کی عزت کرنا بڑوں کی عزت اور چھوٹوں پہ شفاقت اور چھوٹوں پہ شفاقت علم وہ خزانہ ہے علم وہ خزانہ لٹنے کبھی نہ پائے لٹنے کبھی نہ پائے جتنا لٹانا چاہو جتنا لٹانا چاہو اتنا ہی بڑھتا جائے اتنا ہی بڑھتا جائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ